अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान में खुशामदीद। आज हम डिस्कस करेंगे मुल्क भर में फैले हुए लाखों एकड़ रकबे की, जो कि हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत है, लेकिन उसमें से बहुत बड़े रकबे का हुकूमत पाकिस्तान को पता नहीं और उसके ऊपर कब्जा हो चुका है। आज तक अलमिया ये है कि वफाकी हुकूमत और उसके इदारों को एग्जैक्टली पता ही नहीं है कि पूरे मुल्क में उनका कितना रकबा है और कहाँ कहाँ फैला हुआ है। तो इस सिलसिले में एक अहम डेवलपमेंट 1.5 साल पहले हुई कि प्राइम मिनिस्टर ने ऑर्डर किया कि हुकूमत पाकिस्तान, जो वफाकी हुकूमत है और उसके तमाम वफाकी इदारे, उनकी जितनी ज़मीन पूरे पाकिस्तान के हर सूबे, हर इकाई में मौजूद है, उसका सर्वे किया जाए सेटेलाइट के ज़रिए। तो अब तक उसमें से 88% सर्वे मुकम्मल हो गया है। उसके इदाद शुमार बहुत इंटरेस्टिंग आए हैं। मुल्क भर के अंदर अब तक 2 करोड़ एकड़ रकबा जो है वो वफाकी हुकूमत की मलकियत निकला है और उसमें से 8,24,210 एकड़ रकबे के ऊपर कब्जा हो चुका है। और अगर इस कब्जे वाली जगह की मलकियत का जिक्र किया जाए तो तकरीबन 5,595 अरब रुपए की सिर्फ ज़मीन बनती है। आप सिर्फ पोटेंशियल देख लीजिए। हम जो बात कर रहे हैं, पंजाब के अंदर सर्वे बहुत हद तक मुकम्मल हो गया है, एपी में मुकम्मल हो चुका है बहुत हद तक, बलूचिस्तान में हो चुका है। सिंध की हुकूमत अभी सपोर्ट नहीं कर रही है उस तरह, सिंध में सिर्फ कराची बहुत हद तक कवर हुआ है। तो 88% सर्वे अभी मुकम्मल हुआ है। जब ये पूरे पाकिस्तान का 100% होगा तो मुझे लगता है ये ज़मीन जो है सरकारी, ये बढ़कर 2 करोड़ एकड़ से 2.5 करोड़ एकड़ तक हो जाएगी। तो जनाब आप देखिए पाकिस्तान के पास सरकारी ज़मीन का कितना बड़ा पोटेंशियल है। ऐसे ही नहीं कि हर हाउसिंग सोसाइटी जब ज़मीन खरीदती है तो उसके अंदर आने वाली हर सरकारी ज़मीन जो है वो हड़प कर जाती है। अगर इस रकबे को बाइफरकेट करें तो वो किस तरह है, सबसे ज़्यादा जिस इदारे की ज़मीन पर कब्जा हुआ है वो महकमा जंगलात है। इस महकमे के पास मुल्क भर में 71,20,000 एकड़ रकबा है, जिसमें से 6,75,615 एकड़ रकबे के ऊपर कब्जा हो चुका है। अगर इस रकबे की मालियत का जिक्र करें तो 1,869 अरब रुपए का वो रकबा जो महकमा जंगलात की मलकियत है, उसके ऊपर पूरे मुल्क में लोगों ने कब्जे किए हुए हैं। अब इसके अंदर 2 अहम कब्जे मैं आपके साथ जिक्र करना चाहता हूं जो अभी छुड़वाना बाकी हैं। 3 अहम कब्जे जो है वो छुड़वा लिए गए हैं। तो पहले जो छुड़वाना बाकी है, एक तो है ज़िला बेनज़ीराबाद सिंध के अंदर 15,000 एकड़ के ऊपर जंगल है, उसमें से 10,000 एकड़ के ऊपर कब्जा हुआ है। अब जुल्म देखिए, तकरीबन 70%। फिर रावलपिंडी के अंदर एक तख्त बड़ी का जंगल है 2200 एकड़ का, उसमें से 755 एकड़ रकबे के ऊपर कब्जा हुआ है और उसमें से भी बहरिया टाउन ने कुछ कब्जा किया हुआ है। तो जनाब आप देख लीजिए कि ये कहाँ कहाँ कब्जे हो चुके हैं। हाँ, जिन जंगलों से कब्जा वागुजार करवाया गया है, लाहौर के करीब बल्लोकी का कोई 2,500 एकड़ का एक जंगल होता था, उस पर कब्जा हो गया था। नून लीग के वहाँ के मदारुल महाम जो राना फूल एंड फैमिली के जो एक्सटेंडेड फैमिली है, उन लोगों ने कब्जा किया था, वो वागुजार करवा लिया गया है और वहाँ पर बाकायदा जंगल उगाया जा रहा है जो 5-5, 6-6 फुट हो गया है। इसके अलावा लाशारी वाला जो कि मुजफ्फरगढ़ के अंदर कोई 3,000, 3,500 एकड़ रकबा था, वहाँ से भी कब्जा वागुजार करवाया जा चुका है। उसको भी हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हैं। कब्जा माफिया से सबसे ज़्यादा ज़मीन हुकूमत पंजाब ने 1,88,000 एकड़ वागुजार करवाई है, जिसकी मलकियत 472 अरब रुपए बनती है। ये ज़मीन अब हुकूमत के पास आ चुकी है और जिन लोगों ने पहले कब्जा कर रखा था उनसे तावान वसूल किया जा रहा है। ये तो होगी बात महकमा जंगलात की ज़मीनों पर होने वाले कब्जे की। फिर बात की जाए रेलवे, जिसके पास मुल्क भर में 1.5 लाख एकड़ से ज़्यादा रकबा है, तो उसकी 8,256 एकड़ अराजी जो है उसके ऊपर कब्जा है इस वक्त और वो 307 अरब रुपए की ज़मीन है। अब रेलवे की शहरों के अंदर बड़ी प्राइम लोकेशन के ऊपर ज़मीनें हैं, बड़ी कमर्शियल ज़मीनें हैं, तो वो कब्जा देख लीजिए कितना है। फिर सिविल एविएशन, इसके मुल्क भर में 38 एयरपोर्ट्स हैं, छोटे बड़े, कुछ ऑपरेशनल हैं, कुछ नहीं भी हैं, तो उसकी भी 816 एकड़ अराजी के ऊपर कब्जा हो चुका है और वो है 98 अरब रुपए मलकियत की। फिर नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है उसकी 52 अरब रुपए की ज़मीनें हैं, वो लोगों के कब्जे में हैं। और मतरूका वक्फ इमलाक, जिसको हम लोग हिंदू औकाफ भी कहते हैं, ऐसी ज़मीनें, ऐसी प्रॉपर्टियां जो हिंदू और सिख पाकिस्तान से माइग्रेट करते हुए छोड़ गए थे,
ان کی جو زمینوں پہ قبضہ ہے، پراپرٹیز پہ قبضہ ہے، وہ 117 ارب روپے کی بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو بہت سارے متفرق محکمے دیگر جو وفاقی حکومت کے ہیں، جن کو ہم چھوٹے چھوٹے 5-5 7-7 10-10 ارب روپے کی زمینیں، وہ ملا کے 196 ارب روپے کے قبضے بنتے ہیں۔ تو کل ملا لیا جائے تو 5595 ارب روپے کی زمین کے اوپر لوگوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں۔ اور اگر بات کی جائے کہ اس تمام قبضوں کے اندر میجر کن علاقوں کا حصہ ہے، تو 3 بڑے شہر آتے ہیں: لاہور، کراچی اور اسلام آباد۔ ان 3 شہروں میں 2639 ارب روپے کا قبضہ ہے، یعنی کل 5595 میں سے 2639 ارب روپے کی مہنگی زمینیں صرف ان 3 شہروں میں زیر قبضہ ہے۔ یاد رہے، یہ وہ شہر ہیں، یہ وہ علاقے ہیں جو ابھی تک کیڈسٹرل میپنگ کے ذریعے، جی پی ایس کے ذریعے، سیٹلائٹ کے ذریعے کمپیوٹرائز طریقے سے میپ کر کے لوکیٹ کیے جا چکے ہیں۔ ابھی بہت سا رقبہ ایسا ہے جو وفاقی سطح پر میپنگ میں نہیں آیا، 2 مہینوں میں اگلے انشاءاللہ میپنگ میں آ جائے گا۔ اس کے علاوہ صوبائی حکومت کا بہت سا رقبہ، ہر صوبے کی حکومت کا، پنجاب، سندھ، بلوچستان، کے پی، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا بھی ایسا ہے جس کو ابھی سرکاری کاغذوں میں آنا باقی ہے۔ اب صرف اگر لاہور شہر کی بات کی جائے جہاں ہم ہوتے ہیں، تو لاہور شہر میں 4059 کنال رقبہ جو ہے وہ سرکاری زیر قبضہ ہے، جس کی ملکیت 33 ارب 61 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ لاہور کی حدود میں واقع 535 ہاؤسنگ سوسائٹیز ایسی ہیں جنہوں نے سرکار کی زمین پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ اور تو اور جیسے محکمہ انہار ہے، جب زرعی رقبہ خریدا جاتا ہے تو اس رقبے کے اندر جو گزرنے والا کھالا ہوتا ہے، جو اس میں گزرنے والی نہریں ہوتی ہیں، وہ سرکاری رقبہ ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ اس کو کھا جاتے ہیں۔ تو صرف اگر ان کھالوں کی بات کی جائے تو 2305 کنال رقبہ محکمہ انہار کا وہ زیر قبضہ ہے جو کھالوں کی صورت میں مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز سے پہلے گزرتا تھا، جس کے اوپر انہوں نے سڑکیں بنا دی اور اس کے اوپر 1 روپیہ حکومت پنجاب کو ادا نہیں کیا۔ اب دیکھیے کہ اس ملک کے ساتھ ہمیشہ سے کھلواڑ ہوتا کیا رہا۔ اب اس ملک میں قبضہ آسان کیوں ہوتا تھا؟ کیونکہ کوئی سینٹرلائز نظام تھا ہی نہیں، کسی ایک جگہ پر بڑے اچھے مصدقہ کاغذات موجود نہیں ہوتے تھے، تو اس علاقے کے پٹواری کے ساتھ، اس علاقے کے ریونیو افسر کے ساتھ مل کر لوگ سرکاری زمین پہ قبضہ کر لیتے تھے، پسٹے چلتا تھا۔ اب جو ادارے ہوتے تھے وہ بھی جب عدالت میں جا کر اپنا کیس پلیڈ کرتے تھے تو ان کے پاس کوئی سالڈ گراؤنڈ نہیں ہوتی تھی قبضہ واگزار کروانے کی۔ اب پرائم منسٹر نے یہ جو 1.5 سال پہلے ایک اچھا قدم اٹھایا، جس کے ذریعے پورے ملک میں یہ سرکاری رقبے جو ہیں ان کی پراپر 1-1 انچ کی مارکنگ ہو رہی ہے سیٹلائٹ کے ذریعے، نئی ٹیکنالوجیز کے ذریعے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ اگلے 1-2 سال بعد جب کوئی شخص سرکاری زمین پر قبضہ کیا کرے گا تو اس کے خلاف بڑا تگڑا ایک ثبوت موجود ہوگا کہ یہ جو رقبہ ہے یہ سرکار کا ہے، یہ سروے آف پاکستان نے اس کو حکومت پاکستان کی ملکیت ڈکلیئر کیا ہوا ہے، یہ اس کے دستاویزات ہیں۔ اور سروے آف پاکستان ایک ایسا ادارہ ہے کہ پاکستان میں زمینوں کے معاملات میں سب سے اتھینٹک ادارہ وہی تصور کیا جاتا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر نے تمام صوبوں کو ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ اپنے صوبوں کے اندر قبضہ مافیا کے خلاف اور سرکاری زمینوں کے اوپر ہونے والے قبضوں کے خلاف نیا قانون منظور کروائیں جو تگڑی سزاؤں کے ساتھ ہو۔ اس میں ہوگا کیا؟ یہ تمام قبضے جن کا ہم نے آپ کو بتایا ہے، یہ صوبائی حکومتیں اور وفاقی حکومتیں اس قانون کے تحت بڑی آسانی سے واگزار کروا سکیں گے۔ اس کے لیے نئی عدالتیں بنانی پڑتی ہیں، اس کے لیے نئے ججز ہائر کرنے پڑتے ہیں، تو کوئی بڑا مشکل کام نہیں۔ پورے ملک میں اگر 100 نئے ججز بھرتی کر لیے جائیں ان مقدمات کو سننے کے لیے جو سرکاری زمینوں کے ہیں، تو یقین کیجئے اگلے 2 سالوں میں یہ ساری زمینیں واگزار ہو جائیں گی اور اس ساری ایکسرسائز کے اوپر بمشکل 2 ارب روپیہ خرچ آئے گا۔ اگر 2 ارب روپیہ لگا کے حکومت پاکستان 5595 ارب روپے کی زمین ریٹریو کرتی ہے اور اس کو پھر اوپن بیڈنگ کے ذریعے لوگوں کو کرائے پر دیتی ہے، لوگوں کو 5-10 سال کی حد تک لیز پر دیتی ہے، تو آپ دیکھ لیجئے اسی زمین سے حکومت 500 ارب روپیہ ہر سال ارن کر سکتی ہے۔ صرف نیت کرنا باقی ہے، یہ سٹیپ ابھی ہونے باقی ہیں۔ ہم دعا گو ہیں کہ جہاں ہمارے حکمرانوں کو اللہ نے ہدایت دی ہے کہ وہ اتنا چل کر آگے ہیں، تو اب اس پرائم لینڈ کو یوز کرنے کا بھی طریقہ جو ہے وہ اویل کریں، کوئی طریقہ اس کے لیے فائنلائز کریں تاکہ اس بندر بانٹ کو ہمیشہ ہمیش کے لیے روکا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد